अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलाम अला मन ला नबिय्य बअदा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनह व फिल आखिरति हसनह व क़ीना अज़ाबन्नार। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। आज जो हमारा दर्स है, हमने ये बात पिछले दर्स में ये बात डिस्कस की थी, इस बात की तशरीह की थी कि सही हदीस की 5 शर्तें होती हैं और उसमें से हमने एक इत्तिसाल व सनद का जिक्र किया था और दूसरा अदालत रुवात। तो 2 चीज़ें हमने डिस्कस की है, अब 3 चीज़ें रह गई हैं। यानी हमने सही हदीस की जो 5 शर्तें बयान की थी, उन 5 शरूत में से 2 शर्तों को हमने जो है डिस्कस किया है, उनकी तशरीह हमने बयान की है। अब तीसरा जो है वो है तामु ज़ब्त या तमामु ज़ब्त। तामु ज़ब्त तीसरी शर्त पाई जाती है एक हदीस के सही होने में। वो शर्त क्या है? अन यकूना रुवातुहु ज़ाबितीन, कि इसकी वो ज़ब्त वाले हो। इन्हें पहले रावी से लेकर आखिरी रावी तक, ये हर रावी के बारे में, चाहे वो इत्तिसाल व सनद में भी वही होता है, फिर जो है अदालत रुवात में भी हर एक रावी, यानी जो इस हदीस को रिवायत कर रहे हैं वो सारे के सारे जो है वो ज़ाबितीन हैं, उनने उसको ज़ब्त किया। तो ज़ब्त के बारे में उलमाए फरमाते हैं ज़ब्त नवान, या जिस तरह इमाम इब्न मुईन यहया बिन मुईन फरमाते हैं असब्तु सब्तान, ज़ब्त को सबत भी बोलते हैं। असब्तु सब्तान यानी ज़ब्त जो होता है, यानी ज़ब्त किसी चीज को महफूज करना, ये दो तरीकों से होता है। सब्तु सदरिन व सब्तु किताबिन, या तो किसी चीज को लिखा जाए तो ज़ब्त कहते हैं किसी चीज को महफूज करना। और महफूज करने के 2 तरीके हैं, या तो उस चीज को महफूज किया जाए यानी याद किया जाए, उसको हिफ्ज किया जाए। जिस तरह हम कुरान की आयतें याद करते हैं, हम दुआएं याद करते, इसी तरीके से रावी जो है जो हदीस वो सुने उसको याद करे। तो ये पहला है जिसको हम ज़ब्त सदर बोलते हैं। ज़ब्त सदर में रावी ये करता है कि जो वो सुनता है वो उसको अपने सीने में उसको महफूज करता है, जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं उसको मेमोराइज करता है, उसको याद करता है, उसके जहन में होता है। इसके बारे में उलमा फरमाते हैं कि ये 3 वक्त पर होना चाहिए, क्योंकि कभी कभार किसी ने बोला फिर वो भूल गए। यहाँ पर ज़ब्त 3 जगह पर चाहिए। पहला, जब वो हदीस सुन रहा हो उस वक्त उसको याद रहना चाहिए कि वो सुन क्या रहा है। उसको बोलते हैं हम वक्त तहम्मुल, यानी जब हदीस वो उठा रहा है, जब वो हदीस को सुन रहा है अपने शेख से, अपने उस्ताद से, उस वक्त उसको ज़ब्त होना चाहिए। वह वक्तुल अदा, उस वक्त जिस वक्त वो बयान कर रहा है, यानी एक तो सुना और दूसरा बयान करते वक्त। वह वक्त अल्लज़ी बैनहुमा, और वो वक्त जो इन दो के दरमियान है। यानी एक आदमी ने चीज सुनी है, हदीस सुनी है, उसको याद किया है, फिर उसको तब तक याद रखा है जब तक उसको बयान करने का मौका मिला है। यानी ये 3 टाइम होते हैं, उठाने का वक्त और अदा करने का, यानी उस हदीस को बयान करने का वक्त, और जो वक्त इन 2 चीजों के दरमियान गुजरे। मिसाल के तौर पर मैंने आज आपके सामने एक हदीस बयान कर दी, इन्नमल अमालु बिन्नियात। आप ये हदीस 1 घंटे के बाद बयान करते हैं, कल बयान करते हैं, 2 दिन के बाद बयान करते हैं, तो आपको इस वक्त याद रखना जो मैं बोल रहा हूँ, फिर आपको ये याद ही रखना है तब तक जब अब अदा ना करो। तो कुल 3 वक्त होंगे, सुनते वक्त, बोलते वक्त यानी अदा करते वक्त, और वो वक्त जो इन 2 के दरमियान है। क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है कि अगर आप इसके बाद इसे पूछोगे तो वो बोलेगा मुझे याद नहीं। मिसाल के तौर पर आपने कोई बात अपने उस्ताद से सुनी, फिर आपने दूसरे तालिब इल्म को बोली, फिर कुछ टाइम के बाद आप भूल जाते हो, मगर आपका दोस्त याद रखता है, फिर वो आपसे कहता है
کہ आपने मुझे ये बात कही शायद कहेगी मुझे इस वक्त याद नहीं, इस वक्त कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि वो उस वक्त याद की हो जब वो सुनी हो, फिर दोबारा उसने उसको याद रखा और फिर अदा करते वक्त अगर इसके बाद वो भूल जाए भी तो उससे हदीस की असल पर जो है कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उस वक्त वो नकल तो नहीं हो रहा है, वो नकल उससे पहले ही हो रहा है। ये हुआ ज़ब्त सदर, जिसका हमें ख्याल रखना है। और ये चीज़ जो है कभी कभार इख्तलात होता है, इन्हें फिर उसको याद नहीं रहता और वो भूल जाता है, तो ऐसी चीज़ पर पकड़ नहीं है। मगर इन 3 वक्तों पर उसको ये चीज़ याद होनी बहुत ज़रूरी है। अगर ये बीच में भूल गया अदा करने से पहले, तो ये हदीस जो है ये जो है सही के कैटेगरी से बाहर निकलेगी और कही जाएगी। वो हम इंशाल्लाह आगे देखेंगे कहाँ पर चली जाएगी। अब दूसरा मसला जो है वो है ज़ब्तुल किताब, यानी किसी चीज़ को आप याद तो नहीं कर रहे हैं बल्कि उस चीज़ को लिख रहे हैं। अब उस चीज़ को लिख रहे हैं, यानी उस्ताद ने कोई चीज़ बयान की, कोई हदीस बयान की, अब शेख ने और उसके शागिर्द ने उस चीज़ को लिखा, लिख के रखा। अब इसके 2 तरीके, या वो खाली लिख ले तो ये भी एक तरीका है और ये भी सही तरीका है, कोई याद कर ले ये भी सही तरीका है। मगर इनमें सबसे बेहतरीन तरीका जो है जिसके बारे में उलमा फरमाते हैं कि वो ये है कि वो दोनों चीजों को मन जमा बैन ज़ब्ताइन, यानी जो दोनों चीजों को महफूज करे, यानी पहले चीज को हिफिज भी करे और उस चीज को लिखे भी, या लिखे फिर हिफिज करे, ये दोनों चीज एक साथ करे, ताकि उस चीज से जो है उस चीज से फायदा होगा। कभी अगर उसका यादाश्त कमजोर होगा तो किताब से देख लेगा, जब किताब से देख लेगा तो उसके जरिए से वो अपने यादाश्त को फिर सही कर सकता है। तो ये चीजें जो है ये दोनों चीजें बेहतर है। मगर फिर भी अगर दोनों में से एक चीज पर भरोसा करना हो तो इधर उलमा फरमाते हैं वल किताब, फरमाते हैं वह इनकानत हदीसु मिन किताबी औला, इन्हें अगर कोई शख्स हदीस बयान कर रहा है जुबानी और दूसरा शख्स किताब से बयान कर रहा है, जो किताब से बयान कर रहा है उसकी हदीस ज्यादा ऑथेंटिक होगी। लिअन्न हिफ्ज यखून, क्योंकि हिफ्ज जो है ये कभी जो है उधर उधर जाता है, यानी इंसान भूल भी जाता है। वल किताब अबअदु अनिल खता वन निस्यान, और जो किताब होती है वो भूलती नहीं है या वो जो है खता नहीं करती, सिवाय आपको पढ़ने में गलती हो जाए, वरना किताब गलती नहीं करती, न किताब भूल जाती है। इसी तरीके से अगर लिखने का मगर एक तरीका ये है कि अगर कोई शख्स जुबानी याद कर रहा है, जुबानी बोल रहा है, बयान कर रहा है, तो आप उस चीज को लिखे तो उसको दिखाना है कि मैंने ऐसा लिखा है, उसके सामने पढ़ना है ताकि वो इसको सही करे, जिस तरह बचपन में फेयर करते थे फिर उस तरह को दिखाते थे। या ऐसा चीज अगर आपने उसकी किताब से लिया है तो आप उसको चेक करो, उसका वो खुद मतलब शेख भी किताब से पढ़ता है, तो किताब से पढ़ के उस शागिर्द जो उसका हदीस उसकी हदीस जो सुनता है, फिर उसको चाहिए कि वो शेख की किताब से अपनी जो उसने जो हदीस लिखी है अपनी किताब पे अपनी मतलब कॉपी पे उस चीज को उससे टैली करे, ताकि इस चीज का एहतिमाल खत्म हो जाए कि वो इसमें कोई गलती कर रहा हो। तो इस चीज को हम बोलते हैं तामुज़्ज़ब्त, यानी या तो उसने पूरा मुकम्मल याद किया वो हदीस, या वो हदीस मुकम्मल तौर पर उसने लिखी हो और 3 वक्त पर उसको वो हदीस ज़ुबानी याद होनी चाहिए, वक्त अदा के वक्त और वक्त तहम्मुल के वक्त। वक्त अदा के वक्त, तहम्मुल जब वो हदीस सुनता है उठाता है, और अदा जब वो बयान करता है उसको बयान, और इन 2 के दरमियान अगर वो बाद में भूल भी जाए, उसने हदीस पहुंचाई फिर वो भूल भी गया, उससे कोई नुकसान नहीं। मिसाल के तौर पर मुझे किसी आदमी ने कोई बात बोली, मुझे किस तक पहुंचानी थी, मैंने उस तक पहुंचा दी, मैं फिर भूल गया वो बात क्या थी, मगर उस तक बात पहुंच गई तो हदीस जो है बात सही चलेगी आगे। अगर मैं भूल भी जाऊं, क्योंकि अब मेरा भूलना कोई नुकसान नहीं है, अगर मैं अदा करने से पहले भूल गया तो उस वक्त जो है परेशानी होती है। तो ऐसी हदीस सही के दर्जे से और कही जाती है, या तो हसन के दर्जे में चली जाएगी, या तो फिर अगर ज्यादा प्रॉब्लम है तो ज़ईफ के दर्जे में चली जाएगी। ये तीसरी शर्त है जो उलमा ने बयान की है तामुज़्ज़ब्त के बारे में। सही हदीस के 3 शर्त हमने बयान की है, इत्तिसालुस सनद, दूसरा अदालतुर रुवात, और तीसरा है तामुज़्ज़ब्त यानी ज़ब्त का तमाम होना। इसके बाद चौथी शर्त जो है अदमुल शुजूज व अदमुल इल्ला, चौथी है अदमुल शुजूज। अब शाज क्या है? शाज के बारे में उलमाए किराम ने बहुत सारी डेफिनेशंस दी है, और शाज किसको बोलते हैं। सबसे डेफिनेशन जो इस्तेमाल हुई है, जो इन्होंने खुद डेफिनेशन इस्तेमाल की है, वो है, वो फरमाते हैं कि हम किस चीज को कहेंगे
کہ یہ جو ہے یہ شذوذ ہے، یعنی یہ شاذ ہے۔ شاذ کے بارے میں وہ فرماتے ہیں ما یخالف فیہ راوی من ہوا ارجح منہ، جب کوئی راوی ایسے راوی کی مخالفت کرے جو اس سے ارجح ہو، یا دوسری ڈیفینیشن جو علماء نے بیان کی ہے ما رواہ سکہ، جس کو سکہ روایت کرے مخالفن مخالفت کرتے ہوئے من ہوا اوثق منہ، جو اس سے زیادہ اوثق ہے۔ اس کی میں ایک مثال، اس کی مثال جو ہے یعنی جب سکہ راوی کی بات مانی جائے گی، مگر اگر سکہ راوی اپنے سے اوثق یعنی اتھینٹک راوی مور اتھینٹک یا موسٹ اتھینٹک کے ساتھ اختلاف کرتا ہے، اس وقت جو سکہ راوی کی بات ہے اس کو ہم شاذ کہیں گے، اور جو اوثق کی حدیث ہے اس کو ہم محفوظ کہیں گے، شاذ اور محفوظ۔ یعنی اس میں شذوذ ہے، یعنی شذوذ کیا ہوا؟ شذوذ کی آپ دو ڈیفینیشن یاد رکھو، یا وہ ڈیفینیشن جو ابن حجر اسقلانی نے بیان کی ہے ما یخالف فیہ راوی، جس میں کوئی راوی مخالفت کرے من ہوا ارجح منہ، جو اس سے زیادہ ہو، یعنی وہ صحیح بھی ہو سکتا ہے ضعیف بھی ہو سکتا ہے، یعنی جو راوی سکہ بھی ہو ایسا ضعیف بھی ہو سکتا ہے، وہ اپنے سے اچھے آدمی کی اپنے سے اوثق یا اپنے سے راجح کی مخالفت کرے، اس کو شاذ بولتے ہیں۔ یا دوسری ڈیفینیشن جو دوسرے علماء نے بیان کی ہے ما رواہ سکہ، جس کو روایت کرے سکہ، یعنی راوی پہلے ہی اتھینٹک ہو مگر وہ مخالفت کرے اپنے سے اوثق راوی کی، یعنی جو اس سے زیادہ ہے، یا وہ سکہ ہے یا وہ خود اوثق ہے مگر وہ یعنی سکہ ہے مگر وہ سکہ جماعت کی مخالفت کرتا ہے، یعنی ایک سکہ ایک اتھینٹک راوی 10 اتھینٹک راوی کی مخالفت کرتا ہے عدد کے اعتبار سے، جماعت کے اعتبار سے، تو ایسی حدیث کو بھی جو ہے ہم شاذ کہیں گے۔ پہلے شاذ کی ڈیفینیشن مکمل کرنے دو۔ اسی طریقے سے کچھ علماء شاذ کی ڈیفینیشن یہ فرماتے ہیں ان یخالف السکہ من ہوا ارجح منہ، یہ جو ہے شیخ عثیمین نے اپنی مصطلح میں بیان کی ہے، یعنی ایسا کوئی شخص ایسا سکہ راوی جو اپنے سے ارجح کو مخالفت کرے، اما بکمال عدالہ، یا تو اس کی یعنی جس کے ساتھ مخالفت کرتا ہے وہ عدالت میں ان سے آگے ہو، او تمام ضبط یعنی تام و ضبط میں ان سے آگے ہو، او کثرت العدد یا عدد میں وہ اس سے زیادہ ہو، او ملازمت المروی عنہ یا اس کے جو میل ملاپ ہے اٹھنا بیٹھنا ہے اس کے ساتھ تعلق ہے وہ زیادہ ہو، یعنی اس کا یعنی اس اپنے شیخ سے، یعنی ایک راوی کا بھی اس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا اور دوسرے کا بھی جس کا زیادہ ہے اسی کی بات مانی جائے گی۔ اب اس کے بارے میں انہوں نے ایک مثال بھی دی ہے، اس مثال سے شاید آپ کو ایک بات حدیث میں سمجھ میں آئے گی کہ شاذ کس کو بولتے ہیں۔ ہمارے پاس دو حدیثیں ہیں، ایک حدیث کو امام بہقی نے روایت کیا ہے اور دوسری حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا۔ حدیث ایک حدیث ہے، ان کو دو طریقوں سے ائمہ نے بیان کیا، ایک کو امام بہقی نے روایت کیا ہے اور دوسری حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا۔ جو بہقی روایت ہے وہ سارے کے سارے سکہ ہے، یعنی اس اعتبار سے بہقی کی امام بہقی کی روایت جو ہے وہ صحیح ہے، مگر مسئلہ یہ بنا کہ جو امام مسلم کی روایت ہے اس کے جو راوی ہے وہ اوثق ہے، اور صحیح مسلم کے راوی جو ہے وہ اوثق ہیں کس کے مقابلے میں؟ بہقی کے مقابلے میں، اور بہقی کے روات کیا ہے؟ وہ سکہ ہے، وہ مخالفت کرتے ہیں ایک دوسرے کے۔ مثال کے طور پر کیا فرماتے ہیں؟ جو بہقی کے راوی ہے وہ یہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب وضو کرتے تھے وہ پانی الگ سے لیتے تھے کانوں کے مسح کے لیے، یعنی ہم نے جب مسح کرتے ہیں تو وہ جو سر مبارک مسح کرتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو پھر پانی لیتے تھے، پھر کانوں کو مسح کرتے ہیں، 2 بار پانی لیتے تھے، جبکہ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ وہ پانی ایک ہی بار لیتے تھے اور ان میں کانوں کا مسح بھی کرتے، سر کا مسح اور کانوں میں انگلیاں ڈال کے کانوں کا مسح کرتے، پانی ایک ہی بار لیتے تھے۔ اب جو روایت بہقی میں اس کے سارے روایت وہ سکہ ہے، ایتھنٹک راوی ہے، اگر یہ مخالفت نہیں کرتا، مسلم کی ہمارے پاس دوسری روایت نہیں ہوتی تو ہم اس حدیث کو صحیح مانتے، تو ایسے ہی کرنا تھا۔ مگر چونکہ اب مسلم کی ایک ایسی روایت ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ امام مسلم اس چیز کو بیان ہی نہیں کرتے، کیونکہ امام ابن وہب سے جو روایت کرتے ہیں مسلم کہ وہ راوی جو ہے اس سے جو روایت کرتے ہیں وہ اوثق ہے، اور جو دوسرے روایت ہیں ان سے وہ جو کرتے ہیں وہ اس لیول کے نہیں ہیں، یعنی ابن وہب سے دونوں روایت کرتے ہیں، کچھ لوگ بہقی کے روایت ہیں اور کچھ مسلم کے روایت ہیں، جو مسلم کے روایت وہ اوثق ہے اور جو بہقی کے روایت ہے وہ کیا ہے؟ وہ سکہ ہے۔ ادھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بہقی کی جو روایت ہے وہ شاذ ہے، اگر مخالفت نہیں ہوتی تو ایتھنٹک تھی۔ یہ کس صورت میں ہے؟ یعنی جب سکہ ایتھنٹک سے اپنے مور سے اختلاف کرے۔ میں ایک مثال دے دیتا ہوں،
अगर एक पीजी वाला लड़का जिसका जनरल की सब्जेक्ट में पीजी है वो एक चीज बोले, अब इसी फील्ड का स्पेशल बंदा और कुछ बोले, तो बात किसकी मानी जाएगी? स्पेशल की। यानी फिजिशियन वर्सेस एमडी जो होता है या सर्जन होता है, बात फिजिशियन की नहीं सर्जन की मानी जाएगी। अगर वैसे सर्जन उसकी मुखालफत ना करे तो बात फिजिशियन की भी मानी जा सकती है, क्योंकि वो डॉक्टर वो भी सिक्का है। मगर जब वो अपने से मोस्ट या मोर अथेंटिक की मुखालफत करता है तो उस वक्त उसकी हदीस को जो है शाज कहा जाता है, और जो दूसरी हदीस होती है उसको महफूज कहा जाता है। तो हम ये कह सकते हैं कि बाहिकी की हदीस जो है वो शाज है, और जो मुस्लिम की हदीस है वो महफूज है। इस तरीके से हम शुजूज को समझ सकते हैं। शुजूज के बारे में फिर एक, क्योंकि थोड़ा टिपिकल मसला है, शुजूज कहते हैं जब कोई रावी अपने से अर्जा रावी की मुखालफत करे, या जब सिक्का रावी अपने से औसक या अपने से अर्जा की मुखालफत करे। अर्जा वो किस एतबार से हो सकता है? अदालत में हो सकता है, जब्त में हो सकता है, तकवा में हो सकता है, या इसी तरह अदद में हो सकता है, या रावी के साथ यानी जिससे वो शेख से जिससे वो रिवायत कर रहा है उसके साथ उसका ताल्लुक ज्यादा हो। इस एतबार से एक हदीस को दूसरे हदीस पर तरजीह दी जाएगी और दोनों आपस में टकरा रहे, मुखालफत कर रहे हैं, तो ऐसे वक्त जो मुखालफत कर रहा अपने से औसक रिवायत को, उस हदीस को हम बोलते हैं वो शाज है, और जिनके साथ वो इख्तिलाफ कर रहा है अपने औसक से, उस हदीस को हम महफूज बोलते हैं। इसी तरीके से ये बहुत सारी चीजें जो है इसमें हम ये जो है इसको इधर ही मतलब इख्ताम करते हैं इस चीज को, कि शुजूज का जो तरीका है इसके पहचानने के भी तरीके हैं, और इस पर जो है अइमा ने बहुत सारी मिसालें दी है कि शाज कहाँ कहाँ है। जैसे कि मैंने आपके सामने शेख इब्न उसैमिन की एक मिसाल दे दी कि वो शाज की इस तरह एक मिसाल बयान करते हैं। इसके बाद जो पांचवी शर्त है अल इल्ला, सलामतु मिनल इल्ला या अदमुल इल्ला। ये पांचवी शर्त हदीस में ये होती है सही होने की कि उसमें इल्लत न हो, और जिस हदीस में इल्लत होगी वो हदीस ज़ईफ होगा। यानी पांचवी शर्त है अदम इल्ला या अस्सलामतु अनिल इल्ला, यानी इल्लत से सलामती हो, यानी हदीस में इल्लत न पाई जाती। अब इल्लत क्या है? इल्लत क्या है? इल्लत के बारे में भी आइमा ने जो है डेफिनेशंस दी हैं, उसकी कुछ बयान की है कि इल्लत हम किस चीज को कह सकते हैं। तो इल्लत के बारे में फरमाते यानी इस्तिलाह में खफियतुन कादिहतुन, यानी कोई ऐसा ऐब जो छुपा हुआ हो, हिडन हो, एक जाहिरी होता है। या अगर हम इसकी डेफिनेशन जो इन्होंने खुद बयान की है, या इसी तरीके से सालेह उसैमिन साहब ने या दूसरे लोगों ने जो बयान की है इल्लत कादिया की, वो इल्लत कादिया की ये बयान करते हैं कि इसमें कोई यानी हम ये देखते हैं कि सही का हदीस का जो जाहिर है वो सही है, मगर अंदर उस चीज के अंदर जो है वो ऐसी इल्लत है, ऐसी कोई परेशानी है जिसको हम आम हालतों से देख नहीं सकते। इसकी एक मिसाल भी है शेख सालेह उसैमिन ने अपनी किताब मुस्तला में बयान की है। तो इसकी यहाँ पर भी शुरुआत जिनसे मैं आपके सामने ये चीजें बयान कर रहा हूँ तो बहुत सारी चीजों में है। तो एक मिसाल मुझे इनकी किताब से मिली, वो एक बेहतरीन मिसाल है। वो बयान करते हैं कि हम इल्लत को किस तरह जाने, और इल्लत के अइमा के बारे में शारहीन लिखते हैं कि इल्लत के बहुत सारे इमाम हैं, यानी और इल्लत हदीस का सबसे मुश्किल काम है। इल्लत हदीस में सबसे मुश्किल काम है, क्योंकि जाहिर से हदीस में लगता है कि हदीस जो है ये इल्लत से पाक है, और हकीकत में उस हदीस में इल्लत होती है। इसके जो बड़े बड़े अइमा माने जाते हैं, इमाम शोबा है, इमाम यहया बिन सईद अल कत्तान है, इमाम अहमद बिन हम्बल है, इमाम अब्दुर्रहमान बिन महदी है, इमाम बुखारी है, इमाम मुस्लिम है, इमाम इब्न अदी है, इमाम दारकुतनी है। ये जो है ये बहुत बड़े जो है, यह बिन मुईन भी है इसमें। तो ये बहुत बड़े अइमा माने जाते हैं इल्लत के इमामों में से, और इन्हें वो ऐसी ऐब हदीस में जो है देख लेते हैं जो आम अइमा जो आम मुहद्दिसीन है वो इस ऐब को नहीं देख पाते, क्योंकि ये होती ही छुपी हुई है। इसकी मैंने एक दिन कश्मीरी में भी एक मिसाल दी थी अपने बच्चों को समझाने के लिए। अगर किसी आदमी का कपड़ा है वो जल गया हो, मैं समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ, इसके बाद मैं एग्जाम्पल दूंगा, टेक्निकली एग्जाम्पल, ये मैं समझाने के लिए दे रहा हूँ। एक बंदे का कपड़ा है, एक शाल है, एक फेरन है, वो जल गया है। अब उसने उसमें रफू किया, कुछ डिजाइन बनाया। अब वो 4-5 जगह उसका डिजाइन बनाए, तो आप लोगों को क्या लगेगा? आम लोगों को लगेगा कि ये डिजाइन है, ये जला हुआ नहीं है।
البتہ اگر آپ اسی فرن کو الٹا کرو، شال کو الٹا کرو گے تو پیچھے دیکھ لو گے تو پیچھے سے اس چیز یہاں جلا ہوا وہاں خالی ہوگا اور اس جگہ باقی جگہ پر کپڑا ہوگا. تو آپ کو پتا چلے گا کہ جب ہم نے حدیث کو جب ہم نے اس جو ہے شال کو یا اس فرن کو الٹا تو وہاں پر ہمیں عیب دکھائی دی. اسی طرح حدیث میں ہوتا ہے. حدیث میں کیا ہوتا ہے کہ جب آپ حدیث کو ظاہر آپ دیکھتے ہو تو آپ کو لگتا ہے یہ حدیث جو ہے سلامت ہے، صحیح ہے، آپ اس پہ صحیح کا حکم لگانے جا رہے ہیں. مگر کچھ ائمہ اس کو پوری تحقیق کے ساتھ دیکھتے ہیں، اس میں ایک عیب نکال لیتے ہیں کہ اس میں یہ عیب ہے، اس میں یہ پرابلم ہے، اور وہ عیب ظاہر کرنے کی وجہ سے وہ حدیث جو ہے صحیح کے درجے سے گر جاتا ہے اور وہ حدیث معلل بنتا ہے، اس میں جو ہے علت پائی جاتی ہے. اب علت کی ایک ایگزامپل شیخ عثیمین رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں دی ہے. فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس کو امام ترمذی رحمہ اللہ نے کتاب الطہارہ میں نقل کیا ہے. فرماتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تقرأ الحائض ولا جن شیء من القرآن. یعنی حائض جو ہے اور جو جنبی ہے یعنی مباشرت کے بعد اور حائضہ جو ہے، یہاں پہ ایک مسئلہ ہے کہ یہاں پر مذکر حائض آیا ہے، اس کا حائضہ مونس آتا ہے، مگر اصل میں یہاں مذکر مونس کا مسئلہ ہی نہیں، کیونکہ یہ حائض ہے ہی فاعل اور یہ ہوتا ہی مونس ہے، کیونکہ اس کا تعلق ہی عورت کے ساتھ ہے، اس کا تعلق کوئی مرد کے ساتھ نہیں. کیونکہ یہاں کوئی کبھی کبھار ذہن میں یہ آ جاتا ہے یہاں حائض لفظ ہے جبکہ لفظ حائضہ استعمال کرتے ہیں، مگر یہاں حائض فاعل کے معنی میں، اور فاعل کا مطلب ہے جس سے یہ کام سرزد ہو جائے، جس سے کام ہو، اور یہ کام صرف عورت سے ہوتا ہے. یعنی ایسے جو ہے وہ قرآن میں سے کچھ نہ پڑے. فقط رواہ ترمذی، اور اس حدیث کو جو ہے امام ترمذی نے روایت کیا ہے، اور یہ حدیث جو شاذ ہے. یہ شاذ کیوں ہے؟ کیونکہ فرماتے ہیں امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ لا نعرف الا من حدیث لا نعرف الا، ہم اس کو نہیں جانتے، من حدیث اسماعیل بن عیاش عن موسیٰ بن عقبہ، ہم اس کو نہیں جانتے کس سے؟ اسماعیل بن عیاش، اور وہ بیان کرتا ہے کن سے؟ عیاش وہ بیان کرتا ہے کن سے؟ اسماعیل بیان کرتے ہیں موسیٰ بن عقبہ سے. اور فرماتے ہیں اس کے بعد یہ جو ہے یہ فرماتے ہیں اسے میں شیخ حسین رحمہ اللہ فرماتے ہیں فظاہر استاد الصحہ، جب ہم اس حدیث کو دیکھتے ہیں تو اس کا صحت پر حکم لگاتے ہیں، کیونکہ جو اسماعیل ہے وہ سکہ راوی ہے، وہ سکہ ہے، مگر جرا کبھی کبھار جو مقید ہوتی ہے، مقید کیا ہے؟ مقید ہوتی ہیں جرا یہ ہے کہ جب اسماعیل روایت کرے حجازین سے تو وہ روایت ضعیف ہوگی. اس کو ہم بولتے ہیں، یہ انشاءاللہ آگے پڑھیں گے کہ علت کبھی جو ہے جرا کبھی مطلق ہوتی ہے کبھی مقید ہوتی ہے. اسی طرح تعدیل کبھی مقید ہوتی ہے کبھی مطلق ہوتی ہے. مطلق ہے کہ یہ فعل ہے، یہ جرا یہ مطلق ہے، یہ فعل نہیں ہے، یہ فعل ہے صرف ہسٹری میں، اس کو مقید بولیں. اسی طرح یہ ضعیف ہے، یہ ہر ایک حدیث روایت کرنے میں ضعیف ہے. یہ ضعیف ہے صرف حجازین سے، یہ ضعیف ہے شاذ یہ شام والوں سے، یہ کوفہ والوں سے، یعنی وہ اس کو مقید بولیں گے. یعنی جب ہم اس کو کیٹیگرائز کریں یہ کہاں پر ہے. اب ظاہر کیا لگتا ہے؟ اسماعیل جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ سکہ راوی ہے، مگر ضعیف کہاں ہے یہ؟ یعنی اس کی جرا جو ہے جرا اس کی مقید ہے، مطلق نہیں ہے. جرا مقید ہے کہ جب وہ حجازین سے روایت کرے تو یہ حدیث ضعیف ہے. وَهَذَا مِنْهَا وَعَلَيْهِ فَهُوَ غَيْرُ صَحِيحٍ لِعَدْمِ سَلَامَتِهِ مِنَ الْعِلَّةِ الْقَادِحَةِ. اور یہ جو حدیث ہے اسی لیے یہ حدیث جو ہے اس میں علت پائی گئی. علت کیا پائی گئی؟ کہ جب ہم نے حدیث کو دیکھا تو ہم نے دیکھا اسماعیل جو ہے موسیٰ بن عقبہ سے روایت کرتا ہے. اسماعیل کیا ہے؟ اسماعیل سکہ ہے، اور موسیٰ بن عقبہ کیا ہے؟ موسیٰ بن عقبہ بھی سکہ ہے. سکہ سے روایت کرتا تو صحیح حدیث، چلو آگے. تو اس میں علت نہیں، علت کہاں ہے؟ اب جب نے غور کیا تو ہم نے جب جرح دیکھی تو جرح تعدیل کتابیں میں نے یہ پایا کہ جب وہ حجازین سے روایت کرے تو اس وقت حدیث جو ہوگی وہ کیا ہوگی؟ وہ حدیث جو ہوگی وہ ضعیف ہوگی، کیونکہ اس وقت وہ روایت ان میں اس کی جو ہے اس میں ضعف آئے گا. تو یہاں پر جو ہم نے دیکھا یہ جو چھپی ہوئی خرابی تھی جو ہم کو دکھ نہیں رہی تھی، ہم نے دیکھا تو حدیث میں جو ہے وہ نقص پیدا ہوا ہے. اس چیز کو ہم علت بولتے ہیں، اور اس علت سے جو ہے بہت کم جو ہے حدیث سے جو ہے وہ مطلب اس کے بہت سارے کم ماہر ہیں جو یہ چیزیں کرتے ہیں. اسی طریقے سے ان میں ان یکون حدیث صالح من ای نوع من انواع الخطا واقع من قبل السکات عن غیر قصد والقاضی فی روایہ، یعنی کوئی قصد نہیں ہوتا ہے، یعنی کوئی جان بوجھ کر ایسا نہیں کرتا ہے. اسی طریقے سے امام بخاری اور امام مسلم کے بارے میں بھی بہت بار کہا گیا ہے کہ امام مسلم نے جب یہ سینٹنس کہا تھا کہ کوئی بھی شخص حسد امام بخاری سے جو ہے صرف حاسد ہی جل سکتا ہے، ورنہ امام بخاری کی عظمت اتنی ہے. پھر اس کو کسی نے ایک بار کہا تھا کہ آپ ایسا کیوں کہتے ہو؟
تو انہوں نے کہا تھا مجھے بھی جب میں نے سنا تھا کہ لوگ امام بخاری کے بارے میں یہ اتنا بڑا ہے، تو میں بھی ان کے پاس گئے، شاگرد تھے ان کے، تو کہا کہ میں نے ان کے پاس ایک حدیث بیان کی، تو امام بخاری نے کہا کہ اس میں علت ہے، تو میں نے کہا اس میں علت نہیں ہے، امام مسلم نے کہا اس میں علت نہیں ہے، امام بخاری نے کہا اس میں علت ہے، تو میں نے سوچا کہ میں ان سے پوچھ لوں علت کہاں ہے، تو انہوں نے کہا جس چیز پر اللہ نے پردہ رکھا اس پر پردہ رہنے دو، امام بخاری نے کہا جس چیز پر اللہ نے پردہ رکھا رہنے دو، تو کہتے ہیں امام مسلم میرے دل میں یہ خیال آیا یہ تو بیان ہی نہیں کر رہے، مجھے تو پورا یقین ہے کہ اس میں ہے ہی نہیں، جہاں تک میرا کہنا ہے اس حدیث کو دیکھنے تو مجھے لگتا ہے اس حدیث میں جو علت نہیں ہے، پھر میں نے پھر کہا تو امام بخاری رحمۃ اللہ نے مجھے علت بیان کی، جب میں نے اس علت کی طرف دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے کہ امام بخاری نے اس انداز سے جو حدیث کی تحقیق کی تھی اور اس کی علت بیان کی تھی، پھر فرمایا اس سے کوئی بھی آدمی جو ہے نفرت نہیں کر سکتا اللہ حاسد، تو یعنی اس سے حاسد ہی نفرت کر سکتا ہے کہ اس کے علم کی جلالت کو دیکھ کر، یعنی کچھ ائمہ ہے جن کو اس علم پر جو ہے مہارت ہے، اور جو علل جو ہے علم حدیث کی مشکل ترین بابوں میں سے ایک باب ہے، تو یہ کل 5 چیزیں ہمارے پاس جو تھی یہ صحیح لذات ہی کی، کیا تھا؟ خبر احاد بنقل عدل تام ضبط کے ساتھ، متصل سند ساتھ، غیر معلل ولا شاذ، و معلل صحیح لذاتی ہی، اس کو ہم بولتے ہیں صحیح لذاتی، یعنی ہمارے پاس مقبول اور مردود کی دو قسمیں ہیں، دو قسمیں ہیں، پہلے صحیح اور دوسری حسن، اور مردود کی 2 قسمیں ہیں، ضعیف اور موضوع، اور کچھ کے یہاں 3 ہوتی ہیں، وہ موضوع کو الگ سے بیان کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ایک مقبول اور ایک مردود، اور موضوع کو مردود میں شمار کرتے ہیں مگر اس کو ضعیف میں شمار نہیں کرتے، یعنی وہ مردود وہ کہتے ہیں الگ قسم ہے، کچھ لوگ موضوع کو جو ہے ضعیف کی قسم میں سے ایک قسم جو ہے تصور کرتے ہیں، چاہے آپ اس طریقے سے کرو چاہے اس طریقے سے کرو، موضوع تو سب سے بڑھیا گھٹیا ہے ہی، تو اس میں تو کچھ بات کہی بھی نہیں جا سکتی، تو اس کا روایت کرنا بھی حرام ہے، اللہ کی یہ جو وضاح بیان کرنے کی غرض سے کیا جائے، ورنہ جو ہے اس کا بیان کرنا بھی حرام ہے۔ اب ہم نے صحیح حدیث کو پڑھا کہ صحیح حدیث میں 5 شرط، جس کو صحیح لذاتی کہتے ہیں، اس میں کیا ہوتا ہے؟ پہلی چیز اتصال السند، دوسری عدالت الروات، تیسری تام الضبط، چوتھا عدم الشذوذ، اور پانچواں عدم العلہ، یہ 5 جب شروط ایک حدیث میں پائی جاتی اس حدیث کو ہم کہتے ہیں صحیح ذاتی، وتفاوت رتبته بتفاوت هذه الاوصاف، کہتے ہیں اب حدیث کا جو ہے مرتبہ وہ بڑھے گا، جس طرح سارے لڑکے جو ہے پاس ہونے کے لیے اتنی شرطیں ہیں، اتنے مارکس ہونے چاہیے، اب جس کے جتنے ہوں گے اس کا اتنا رتبہ ہوگا، اس طرح صحیح ہے، جس نے یہ 5 شرطیں پائی وہ حدیث ایتھنٹک ہے، اس حدیث کو ہمیں قبول کرنا ہے، فرق ہے، یعنی صحیح میں بھی فرق ہے، ایک لیول کی صحیح ہے، وہ دوسری اس سے بڑی ہے، تیسری اس سے بڑی، چوتھی اس سے بڑی ہے، یعنی کسی کے 100 میں 100 مارکس بھی ہے، کسی کو 100 میں 90 بھی ہے، اسی طریقے سے لیولز ہے پڑھنے میں بھی، اسی طرح حدیث کے صحیح ہونے میں بھی لیولز ہے، ضعیف میں بھی لیولز ہے، تو یہ لیولز جو ہے لیولز ڈسکس کرنا چاہتا ہے، وتفاوت رتبته بتفاوت هذه الاوصاف، یعنی جس میں جتنے اوصاف زیادہ ہوں گے ان 5 میں سے وہ اتنا زیادہ ہوگا، ومن ثم قدم صحیح البخاری ثم مسلم ثم شرطهما، اب ہم اس چیز کو تھوڑا تشریح کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ یہ جو چیز ہمارے پاس اب آ رہی ہے کہ حدیث کے جو ہے الگ الگ چیزوں سے ہم حدیث کو بیان کرتے ہیں کہ کون سی حدیث کتنی اعلیٰ ہے اور کتنی عظیم ہے، اس کے بارے میں شارحین فرماتے ہیں، یہ چیز آپ تھوڑی نوٹ کر کے لکھو کہ ہمیں کیسے پتا چلتا ہے کوئی حدیث جو ہے وہ دوسرے حدیث کے مقابلے میں زیادہ صحیح ہے یا زیادہ جو ہے اس کا رتبہ زیادہ بڑا ہے، وہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں عدالت والے کتنے ہیں، یعنی جو وہ راوی ہے دوسرے اس میں کیسی عدالت ہے، جو تیسری ہے اس میں کیسی ہے، اسی طریقے سے ہم ان کا ضبط دیکھتے ہیں کہ کس راوی میں یعنی کس راوی میں کتنا ضبط ہے، اسی طریقے سے اگر کوئی حدیث ان سندوں سے آ جائے تو زیادہ ایتھنٹک ہوگی، آپ یہ لکھ سکتے ہو، یہ امام بخاری کے نزدیک ہیں، کچھ دوسروں کے نزدیک ہیں، کچھ دوسروں کے نزدیک ہیں، جن کو ہم بولتے ہیں اصح الاسانید، سب سے بہترین سندیں جن پر آپ بھروسہ کر سکتے ہو اس اعتبار سے کہ یہ دوسروں صحیح کے مقابلے زیادہ صحیح ہے، مثال کے طور پر ایک حدیث بخاری میں صحیح ہے، دوسری حدیث ترمذی میں صحیح ہے، اب صحیح بخاری کی
حدیث کی صحت میں اور ترمذی کی صحت میں آسمان زمین کا فرق ہے، اس کی شرطیں مضبوط ہیں، تو وہ زیادہ صحیح ہوگی اور زیادہ صحیح اس کو مانا جائے گا۔ فرماتے ہیں پہلی جو ہے، جب کوئی حدیث زہری سے روایت ہو، وہ سالم بن عبداللہ سے ہو، وہ عبداللہ بن عمر سے ہو، یعنی 3 زہری روایت کرے سالم بن عبداللہ بن عمر سے، وہ اپنے باپ عبداللہ بن عمر سے، یہ ایک ہے۔ دوسرا ہے جب محمد بن سیرین روایت کرے عبیدہ بن عمر سے اور وہ روایت کرے حضرت علی سے، یہ بھی ایک اتھینٹک چین ہے۔ اسی طرح جب ابراہیم نخعی روایت کرے علقمہ سے اور علقمہ روایت کرے ابن مسعود سے، یہ بھی ایک چین ہے۔ اور اسی طریقے سے جب روایت کرے بردہ بن عبید کرے ابی بردہ سے اور وہ اپنے دادا ابو بردہ سے۔ اسی طرح جب حماد بن سلمہ بیان کرے ثابت سے اور ثابت کرے انس سے، اور اسی طرح جب سہیل کرے ابو صالح سے، یعنی سہیل بن ابو صالح کرے اپنے باپ سے یعنی ابی صالح سے، اور ابو صالح کرے بیان ابو ہریرہ سے۔ اسی طریقے سے جو امام بخاری رحم اللہ کے جس کو وہ کہتے ہیں گولڈن چین سلسلۃ الذہب، وہ میں نے اس سے پہلے بھی بہت بار بیان کی تھی، وہ اس وقت اگر کسی کو یاد ہے تو بول سکتا ہے، ورنہ میں بولتا ہوں، میں نے اس کو 2-3 بار آپ کے سامنے رکھا تھا۔ جب کون کرے؟ جب مالک کرے نافیہ سے اور نافیہ کرے ابن عمر سے، مالک ان نافیہ ان ابن عمر، یعنی جب کوئی بھی راوی روایت کرے، امام بخاری مالک سے روایت کرے یا امام مسلم مالک سے روایت کرے، احمد حنبل مالک سے روایت کرے، اور وہ روایت کرے کس سے؟ یعنی مالک ان نافیہ ان ابن عمر، ان کو ہم بولتے ہیں اصح الاسانید، یعنی گولڈن چینز یا زیادہ صحیح۔ اصح جو ہے یہ تفضیل ہے، سے زیادہ صحیح سے ہے۔ ان اعتبار سے ہم یہ بول سکتے ہیں جو ہے وہ دوسرے سے صحیح ہوتی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں نا وہ صحیح ہوتی ہے، صحیح ہوتی، صحیح تو صحیح ہوتی ہے مگر صحیح کی کوالٹی بھی الگ ہوتی ہے۔ اس طرح ضعیف ہوتی ہے، ہاں ضعیف کی ضعیف ہوتی ہے مگر ضعیف کی کوالٹیاں بھی الگ ہوتی ہیں، کوئی زیادہ ضعیف ہوتی ہے، کوئی کم ضعیف ہوتی ہے۔ اس طرح یہ حدیثوں میں آتا ہے کہ کون سی کتنی ہے، اس چیز کا خیال رکھنا ہے۔ اور کتابوں کے اعتبار سے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا، تو وہ آپ کو اس سے پہلے بھی میں نے آپ کے بارے میں بتا دیا تھا کہ ہمارے یہاں سوال اٹھتا ہے کہ سب سے پہلے صحیح کتاب کون سی ہے، تو اس میں ائمہ کا تھوڑا اختلاف کو چھوڑ کے یہی ہے کہ سجدہ جو ہے اتھینٹک وہ بخاری ہے ثم مسلم، مگر اہل مغرب جو ہے، یعنی اہل مغرب سے مراد اسپین کے لوگ ہیں، موروکو کے لوگ ہیں، وہ صحیح مسلم کو تفضیل دیتے ہیں، یعنی فضیلت بخشتے ہیں کس پر؟ صحیح بخاری پر، یہ ان کا قول ہے۔ تو امام نووی نے بھی جو اس کو اپنی کتاب میں نقل کی اس چیز کو، مطلب اپنی شروحاتوں میں، اسی طرح امام ابن حجر نے بھی اس چیز کو بیان کیا، اور بہت سارے شارحین نے جو ہے جو بھی حدیث کے ساتھ اشتغال رکھتے ہیں ان لوگوں نے اس کو بیان کیا ہے کہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ صحیح بخاری جو زیادہ اتھینٹک ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں مگر اس کا ایک بہترین جواب جو ہے شیخ صالح عثیمین نے دیا ہے، اگر اتھینٹکسٹی کے اعتبار سے دیکھا جائے، اتھینٹسٹی کے اعتبار سے، شروط کے اعتبار سے، تو صحیح بخاری جو ہے وہ زیادہ اتھینٹک ہے صحیح مسلم کے اعتبار سے۔ اگر ترتیب کے ساتھ دیکھا جائے، ترتیب آسان ترتیب، تو آسان ترتیب جو ہے امام مسلم رحمہ اللہ کی آسانی کے اعتبار سے، کیونکہ امام بخاری کی جو ترتیب ہے یا باب باندھنے ہیں وہ بہت مشکل باب ہے، بہت مشکل باب ہے، کیونکہ امام بخاری کے تو 2 ہی باب قسم، اگر ہم ان کو بولے تو 2 قسم کے باب امام بخاری باندھتے ہیں، ایک جن کا ظاہری ہوتا ہے اور جو خفی ہوتے ہیں، اور انشاءاللہ رحمۃ کبھی مجھے یاد دلانا، اس پر کبھی بات کریں گے خفی باب میں۔ میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں، امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب جو ہے عیدین میں ایک حدیث بیان کی ہے کہ بچے اور عورتیں عیدگاہ آ سکتی ہیں۔ اب اس میں وہ روایت کرتے ہیں کہ جو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہ بولتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے گیا تھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نماز پڑھائی، تو میں وہاں حاضر تھا۔ اب جب اس کو دیکھتے ہیں تو ظاہری اعتبار سے وہاں کوئی ذکر ہی نہیں کہ بچہ آیا تھا، وہاں یہ ذکر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا، اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو نصیحت کی کہ وہ صدقہ خیرات کرے، وہ تو یہی چیز بیان کی، اور پھر بلال رضی اللہ تعالیٰ اٹھے اور انہوں نے عورتوں سے جو ہے چیزیں اکٹھی کرنی شروع کر دی، مگر وہاں پر کہیں نہیں لکھا بچے تھے۔ اگر اب اس پہ غور کرو تو ظاہری جو ہے ظاہری اعتبار سے اس باب میں کوئی مطابقت نہیں، کیونکہ بچوں کا ذکر کہیں نہیں۔ جب اگر ڈیپلی اس کو دیکھتے تو پتہ چلتا ہے کہ ابن عباس جو روایت کر رہے تھے ان کی عمر اس وقت جو ہوگی 12-13 سال سے کم تھی، وجہ یہ تھی کہ ان کا جو ہے ڈیٹ آف برتھ وہ ہے 619،
اور नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो डेट ऑफ डेथ है, इन्हें जो जैसे इस दुनिया से चले गए, दैट इज 630, इन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 32 में इंतकाल करके, 32 में यानी 11 हिजरी में। तो अब उस वक्त होते हैं 32 के ही 13 साल होते हैं। तो अब जब हजरत अब्दुल्ला भी उम्र गए, यानी ये तो आखिरी नमाज हो सकती है, अगर आखिरी नमाज भी मान के चले तो 13 साल की होगी, तो कोई ना कोई नमाज होगी ना इन्हीं सालों में से। तो वो जब चले गए तो हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जो मना नहीं किया। अब उनका होना जो है ये इस चीज की अलामत है कि बच्चे नमाज पढ़ने जा सकते हैं। तो यहां से इमाम बुखारी ने अपना बाब बांधा है खुरूज सिबियान इलल मुसल्ला, कि बच्चे जो है जा सकते। इस एतबार से जो बुखारी थोड़ी टफ है एज कम्पेयर टू मुस्लिम। इसीलिए कुछ लोग कहते हैं कि जो ये है बुखारी जो है वो जो है मोस्ट अथेंटिक है देन मुस्लिम, ज्यादा सही है, और मुस्लिम जो है वो तरतीब के एतबार से, हुस्न के एतबार से जो है ज्यादा है। मगर ओवरऑल अगर देखा जाए, ओवरऑल ज्यादा अथेंटिक जो है, सही जो है, सही मुस्लिम है, और इमाम सही बुखारी है। और सही बुखारी को जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इसलिए लिखा था क्योंकि उनके एक उस्ताद थे, का नाम था इसहाक बिन राहोया। तो ये सिबावाई राहोया ये फारसी के नाम है, इन पे लास्ट में आते सिबावाई, वाव पे जो जबर आती है इन्हें वाइलीन, इसी तरह राहोई। तो वो इनके उस्ताद थे इमाम बुखारी के। उन्होंने ये कहा था मेरे दिल में ये ख्याल आ रहा है कि कोई ऐसा बंदा लिखे कि किताब जिसमें सिर्फ अथेंटिक हदीस हो, क्योंकि इससे पहले मुहद्दिसीन जो थे वो किताबें लिखते थे और सारी हदीसें बयान करते अपनी सनद के साथ, और जिसने भी सनद की उस पर कोई मलामत नहीं है, सनद बयान की बंदे मलामत नहीं, फिर हदीस सही हो हदीस ज़ईफ, उस पर कोई मलामत नहीं। फिर पहली बार जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इस पे काम किया और उन्होंने जो हदीस लिखी। तो कुल मिला के सही यही बोलते हैं, सुम्मा कुद्दिमा सहीह बुखारी सुम्मा मुस्लिम वमिन सुम्मा, इन्हें ये कहते हैं फिर बुखारी है और बुखारी के बाद जो है मुस्लिम है, सुम्मा शर्तुहुमा, फिर इन दोनों की शर्त। तो अगर इस तरीके से देखा जाए तो हमारे पास हदीस की जो अथेंटिसिटी है वो इस तरह है, जो मैंने कहा था कि सबसे पहले जिसको बुखारी और मुस्लिम रिवायत करे, उसके बाद जिसको बुखारी रिवायत करे अपने सही में, तीसरा जिसको मुस्लिम रिवायत करे अपने मुस्लिम में, चौथा जो बुखारी और मुस्लिम की शर्तों पर हो मगर बुखारी और मुस्लिम में ना हो, और पांचवी जिसको इमाम बुखारी की शर्तों पर लाया गया हो मगर बुखारी में ना हो, और छठी जिसको इमाम मुस्लिम की शर्तों पर लाया गया हो मगर सही मुस्लिम में ना हो, और सातवीं ये जो है किसी भी मुहद्दिस यानी इब्न हिब्बान हो या और कोई हो, ये जो सही की शर्तें हैं उन शरूतों पर लाया गया हो, तो ये जो हदीसें हैं इसको हम कहते हैं कि ये सही है। अब इधर जो अब हमने ये चीज देखी है ये सही की डेफिनेशन है, और ये कुल जो है सही की है। फ़इन खफ़त ज़ब्त, अगर ज़ब्त कम हो जाए, फल हसन लिज़ातिही, तो ऐसे हदीस को हम कहते हैं ये हसन लिज़ाती, व बिकसरत तुर्की युसहहु, और अगर इसके तुर्क ज्यादा हो जाए तो ये हदीस जो है वो सही होगी। तो अब मैं इसको कंक्लूड इतना ही करता हूं कि सही और हसन में एक ही फर्क है, याद रखो, लिख के रखो, सही और हसन में इन्हें सही लिजाती, जब मैं सही कहूं तो मेरा मुराद सही लिजाती है। अब हमारे पास हदीस की 4 किस्में, सही सही की 2 किस्में, सही लिजाती सही लिगायरी, हसन हसन लिजाती हसन लिगायरी। इस वक्त मैं जब सही बोल रहा हूं तो सही लिजाती बोल रहा हूं, हसन बोल रहा हूं तो हसन लिजाती। हसन सही लिजाती की 5 शर्तें हैं, और सही हसन लिजाती की भी 5 शर्तें हैं, मगर सही लिजाती में ताम ज़ब्त होता है और हसन लिजाती में खफीफ ज़ब्त होता है। मगर अगर बहुत सारे हसन लिजाती ही मिल जाए तो वो हदीस को सही लिगायरी ही बनाते। याद रखो, उस चीज को जब बहुत सारे सही जो है वो अपने बलबूते पे सही होता है, उसमें 5 शर्तें हैं, और हसन भी अपने बलबूते पे हसन होता है 5 शर्तों के साथ, यानी खफीफ ज़ब्त होता है और उसमें सही में तामु ज़ब्त होता है। मगर अगर हमारे पास बहुत सारे कसरत कुछ अहादीस मिल गई जो हसन लिजाती ही है, उनको आपस में मिलाने से वो हदीस जो है वो हदीस ऊपर उठती है अपने दर्जे से, तो उसको अलग ऊपर वाली कैटेगरी में ले जाते, तो उसका हमने दूसरा नाम रखा है सही लिगैरिही। ये सही है मगर दूसरी की वजह से, यानी बहुत सारे हसन लिजात ही मिल गए हैं, तो उस हदीस को जो है उसको हमने हसन लिजात के दर्जे से ऊपर उठाकर सही की कैटेगरी में डाला है। वो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। यहाँ तक अगर कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं।